बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीपीएससी पास पेपर उर्दू क्वेश्चंस आज हल करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि निसार मैं तेरी गलियों के आए वतन के जहां चली ये रस्म के कोई नसर उठा कर चले। ये किसका लिखा हुआ शेर है? ये अजीम इनकलाबी शायर फैज़ अहमद फैज़ साहब का लिखा हुआ शेर है। एक और सवाल मोस्टली रिपीटेड है उर्दू के हवाले से कि फैज़ अहमद फैज़ साहब को लेनियन पीस प्राइज कब दिया जाता है? तो याद रखिएगा, लेनियन पीस प्राइज सोवियत यूनियन की तरफ से फैज़ अहमद फैज़ साहब को 1962 में दिया जाता है। एक और ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि फैज़ अहमद फैज़ साहब के साथ दूसरी कौन सी ऐसी पाकिस्तानी अजीम शख्सियत हैं कि जिनको लेनियन पीस प्राइज दिया जाता है? वो बाबाए खिदमत अब्दुस्सत्तार एदी साहब हैं। अब्दुस्सत्तार एदी साहब, इनको भी यही लेनियन पीस प्राइज दिया जाता है उनकी अजीम ह्यूमैनिटेरियन सर्विसेज की बेस पे। तो ये वो पाकिस्तानी शख्सियत हैं कि जिनको फैज़ अहमद फैज़ के साथ भी लेनियन पीस प्राइज दिया गया था। एक और सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि फैज़ अहमद फैज़ साहब के बारे में कि मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, ये किसका लिखा हुआ कलाम है? मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, ये किन का लिखा हुआ कलाम है? तो ये लिखा हुआ कलाम ये भी फैज़ अहमद फैज़ साहब का लिखा हुआ कलाम है। जो रुके तो कोहे गिरा थे हम, जो रुके तो कोहे गिरा थे हम, जो चले तो जहां से गुजर गए, रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। ये भी लिखा हुआ कलाम फैज़ अहमद फैज़ साहब का है। एक और सवाल ये भी बन सकता है फैज़ अहमद फैज़ साहब के हवाले से कि फैज़ अहमद फैज़ साहब को पाकिस्तान का कौन सा सिविल अवार्ड दिया जाता है? तो याद रखिएगा, निशान इम्तियाज दिया जाता है। निशान इम्तियाज दिया जाता है। और ये निशान इम्तियाज कब दिया जाता है? 1990 में ये दिया जाता है। याद रखिएगा, 1990 में ये अवार्ड दिया जाता है जब बेनज़ीर भुट्टो साहब की हुकूमत होती है। एक और सवाल ये भी बन सकता है कि फैज़ अहमद फैज़ साहब कब पैदा हुए? तो ये सवाल मोस्टली रिपीटेड है। तो फैज़ अहमद फैज़ साहब 13 फरवरी 1911 1911 सियालकोट में पैदा होते हैं। सियालकोट में पैदा होते हैं। एक और सवाल ये भी बन सकता है कि शोराए आफाक जो इनकलाबी एक नज़्म है कि लाज़िम में हम भी देखेंगे वो दिन के जिसका वादा है, जो लौह अज़ल में लिखा है, जब जुल्म व सितम के कोहे गिरा रोई की तरह उड़ जाएंगे, जब तख्त गिराए जाएंगे, जब ताज उछाले जाएंगे। तो ये किसका लिखा हुआ कलाम है? तो ये भी फैज़ अहमद फैज़ साहब का लिखा हुआ कलाम है। एक और सवाल इनके कलाम के हवाले से ये पूछा जा सकता है कि नुस्खा हाय वफा और जिंदा नामा किन की लिखी हुई ये तसानीफ हैं? नुस्खा हाय वफा और जिंदा नामा ये किन की लिखी हुई तसानीफ हैं? तो ये भी फैज़ अहमद फैज़ साहब की लिखी हुई तसानीफ हैं। रेगुलर और कंसेप्चुअल क्लासेस ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि अगला सवाल कौन सा है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इस अगला सवाल हमारे पास है। अगला सवाल है कि इकबाल की नज़में शिकवा जवाब शिकवा किस हैयत में लिखी गई हैं? तो वो मुसद्दस की हैयत में लिखी गई हैं, जिसके हर बंद में 6 मिसरे होते हैं। तो अल्लामा इकबाल साहब जब शिकवा लिखते हैं और उसके बाद जवाब शिकवा लिखते हैं तो ये किस हैयत में होती है? ये मुसद्दस की हैयत में होती है। एक और सवाल पूछा जा सकता है कि अल्लामा इकबाल ने पीएचडी की डिग्री कहाँ से हासिल की थी? तो वो म्यूनिच यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की थी। पीएचडी की डिग्री तो वो कौन सी है? वो म्यूनिच यूनिवर्सिटी है। वो म्यूनिच यूनिवर्सिटी से अल्लामा इकबाल साहब ने पीएचडी की डिग्री हासिल की थी। और अल्लामा इकबाल साहब को मुफक्किर पाकिस्तान भी कहा जाता है कि जिन्हें पाकिस्तान की मुफक्किर पाकिस्तान एंड इवन मुसव्विर पाकिस्तान भी कहा जाता है। और इनकी डेट ऑफ डेथ क्या है? 1938 को इनकी डेट ऑफ डेथ है।
اور علامہ اقبال صاحب کے بارے میں یہ بھی سوال پوچھا جا سکتا ہے کہ علامہ اقبال صاحب کے نظیم استاد کا نام بتائیے، ٹیچر کا نام بتائیے کہ جنہوں نے ہمیں اقبال دیا، جنہوں نے اقبال کو فورس کیا کہ وہ شاعری کی طرف آ جائیں، لٹریچر کی طرف آ جائیں، نہیں تو اقبال لٹریچر بھی چھوڑ چکے تھے۔ وہ ہیں پروفیسر آرنلڈ صاحب۔ ان کے پروفیسر استاد پروفیسر آرنلڈ، a man who gave us اقبال، جس نے ہمیں اقبال دیا تھا، کیونکہ اقبال تو لٹریچر پوئٹری چھوڑ چکے تھے جی، جس نے ہمیں اقبال دیا تھا جی۔ علامہ اقبال نے اپنا تخلص کیا رکھا تھا؟ ان کا تخلص کوئی نہیں تھا، بہت کم و بیش اپنا نام اقبال ہی استعمال کیا ہے، لیکن بہت کم ہی استعمال کیا ہے۔ تو علامہ اقبال صاحب کے بارے میں کہ یہ سارے کویسچنز پوچھے جا سکتے ہیں کہ انہوں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری، فلاسفی آف ڈاکٹریٹ کی ڈگری کہاں سے حاصل کی تھی؟ میونچ یونیورسٹی سے حاصل کی تھی۔ تو علامہ اقبال صاحب کے بارے میں یہ سوالات پوچھے جا سکتے ہیں اردو کے حوالے سے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگلا سوال ہمارے پاس کون سا ہے؟ The next question is، اگلا سوال ہمارے پاس ہے کہ خاک اور خون کس کا ناول ہے؟ عظیم ناول خاک اور خون، ایک اردو میں ناول کے حوالے سے بہترین ناول خاک اور خون، اور یہ نسیم حجازی کا لکھا ہوا ناول ہے، نسیم حجازی کا لکھا ہوا ناول ہے۔ ردیف کے بغیر جو نظم ہوتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو یاد رکھیے گا، ردیف کے بغیر جو نظم ہوتی ہے وہ نظم مورع کہلاتی ہے۔ ردیف کسے کہتے ہیں؟ یہ اکثر اوقات امتحان میں سوال پوچھا جاتا ہے۔ ردیف کسی بھی غزل یا نظم کے آخر میں بار بار دہرائے جانے والے لفظ یا الفاظ ردیف کہلاتے ہیں۔ مثال کے طور پر جب وسیع صاحب فرماتے ہیں کہ سمندر میں اترتا ہوں تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، تیری آنکھوں کو پڑھتا ہوں تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، تیرا نام لکھنے کی اجازت چھن گئی جب سے کوئی بھی لفظ لکھتا ہوں تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ اب اس میں آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ ردیف کہلاتا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ غزل کا پہلا شعر کیا کہلاتا ہے؟ غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، اور مطلع کے اگر لفظی معنی آ جائیں، مطلع کے لفظی معنی ہوتے ہیں طلوع ہونا، نکلنا۔ اکثر اوقات کمیشن کے امتحان میں یہ سوال بار بار پوچھا ہوا ہوتا ہے کہ مطلع کے لفظی معنی کیا ہوتے ہیں؟ مطلع کے لفظی معنی ہی طلوع ہونا، نکلنا کے ہیں۔ کسی بھی غزل یا نظم کے اس پہلے شعر کو مطلع کا شعر کہتے ہیں کہ اس میں ردیف قافیہ موجود ہوتے ہیں۔ ردیف بار بار دہرائے جانے والے الفاظ، اور قافیہ ردیف سے پہلے آنے والے ہم وزن یا ہم آواز الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں۔ تو غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ اردو زبان کا پہلا عوامی شاعر کسے کہا جاتا ہے؟ نذیر اکبر آبادی صاحب کو اردو زبان کا پہلا عوامی شاعر کہا جاتا ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگلا سوال کون سا ہے؟ The next question is، گرگ آشنائی کی ترکیب میں اردو میں مستعمل ہے، اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ گرگ آشنائی کے ظاہری طور پر دوستی اختیار کرنا، لیکن بباطن اندر کیا ہے؟ دشمنی اختیار کرنا۔ تو یہ اس کے مفہوم کے حوالے سے سوال پوچھا ہوا تھا کہ گرگ آشنائی کی ترکیب اردو میں مستعمل ہے، استعمال ہوتی ہے، اس کا مفہوم ہے کہ بظاہر دوستی لیکن اندر اندر کیا ہے؟ دشمنی پال کے رکھنا، وہی منافقت کی چال چلنا۔ تو یہ مفہوم اس کا پوچھا ہوا تھا۔ اس کے بعد ہے کہ آڑے آنا محاورہ ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ کسی کی مدد کرنا، کسی کی مصیبت میں کام آنا، تو اس وقت محاورہ استعمال کیا جاتا ہے، آڑے آنا اسے بولیں گے۔ اس کے بعد ہے کہ یہ گلاب، یہ خوبصورت گلاب کا پھول ہے، اس جملے میں یہ کیا ہے؟ اب یہ اسم اشارہ ہے۔ اب اسم اشارہ کون سا اسم ہوتا ہے؟ وہ اسم جو کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہو جائے، جیسے اس میں لکھا ہے کہ یہ خوبصورت گلاب، یہ خوبصورت گلاب، اس میں یہ کیا ہے؟ یہ اسم اشارہ ہے۔ اور مشارن الیہ کسے کہتے ہیں؟ جس چیز کی طرف اشارہ کیا جائے اسے مشارن الیہ کہتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ وہ کتاب، اب وہ کیا ہے؟ بیسیکلی یہ اسم اشارہ ہے، اور اسم اشارہ بعید ہے بیسیکلی، اور کتاب کیا ہے بھائی؟ جس چیز کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے یہ مشارن الیہ کہلاتا ہے، یاد رکھیے گا ریسپیکٹڈ اسٹوڈنٹس۔ تو اسم اشارہ کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے
اور जिस चीज़ की तरफ इशारा किया जाए उसको मुशारुन इलैह कहते हैं। अगला सवाल हमारे पास है कि बूढ़ा तोता से क्या मुराद है। तो इससे मुराद है कि बेवकूफ़ आदमी, बेअक्ल आदमी, जिसको कोई समझ ना आती हो, ना समझ आदमी, उसके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है कि बूढ़ा तोता। उसका मतलब होता है कि बेवकूफ़ आदमी। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि अगला सवाल कौन सा है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इस अगला सवाल है कि यादों की बारात किसकी आप बीती है। ये मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है कि यादों की बारात किसकी आप बीती है। ये जोश मलही आबादी साहब की ये आप बीती है। तो ये सवाल मोस्ट रिपीटेड है उर्दू के हवाले से कि यादों की बारात किसकी आप बीती है। ये जोश मलही आबादी की आप बीती है। उसके बाद है कि खान बहादुर कवायद की रूह से क्या है। ये लक़ब है। लक़ब वो होता है कि वो नाम जो किसी सिफत, वास्फ या खूबी की वजह से पड़ जाए, खूबी की वजह से रखा जाए या पड़ जाए, तो उसे क्या नाम देते हैं। ये लक़ब है। एक सबसे अहम सवाल जहां पे स्टूडेंट्स अक्सर गलती कर बैठते हैं, वो मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है कि कायद-ए-आज़म ग्रामर की रूह से क्या है। कायद-ए-आज़म ये खिताब है या लक़ब है। यहाँ पे स्टूडेंट अक्सर औक़ात गलती कर बैठते हैं कि खिताब या लक़ब। तो कायद-ए-आज़म लक़ब है, ये खिताब नहीं है। किसी कौम ने किसी हुकूमत ने किसी खास कारनामे की बुनियाद पे नहीं दिया था, बल्कि एक वस्फ़ की वजह से उनका नाम पड़ गया। तो कायद-ए-आज़म ग्रामर की रूह से खिताब नहीं है, ये लक़ब है, आपने याद करना है। इसी तरह से लक़ब वो वस्फ़ होता है जो किसी ख़ास सिफ़त खूबी की वजह से पड़ जाए। जैसे अबू बकर का लक़ब क्या है, सिद्दीक़ लक़ब है। इसी तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या है, कलीमुल्लाह, अल्लाह ताला से हम कलाम होने जाते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या है, इब्राहीम खलीलुल्लाह। ये भी सवालात पूछे जा सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है कि दारुल सल्तनत ग्रामर की रूह से क्या है। इसे इस्म ज़र्फ़ मकां बोलते हैं, जो किसी मकान को ज़ाहिर करे, जो किसी जगह को ज़ाहिर करे, उसका नाम बोलेंगे इस्म ज़र्फ़ मकां बोलते हैं। जैसे मस्जिद, जैसे मदरसा, जैसे बाज़ार, जैसे दुकान, जैसे गली वगैरह, ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, ये इस्म ज़र्फ़ मकां कहलाते हैं, जो किसी जगह को ज़ाहिर करते हैं। अगला सवाल है कि मरसिया निगारी के लिए मशहूर हैं अजीम शायर मीर अनीस साहब। मरसिया निगारी के हवाले से सबसे मशहूर शायर हैं, और मरसिया निगारी उस वक्त की जाती है जब किसी के दुख के ऊपर, किसी की मौत फौत के ऊपर जो शायरी लिखी जाती है, जो गमनाक कलाम लिखा जाता है, तो उसको असनाफ को नाम देते हैं कि ये मरसिया निगारी है। और मरसिया निगारी के हवाले से सबसे मशहूर शायर मीर बब्बर अनीस साहब है, याद रखिएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि नेक्स्ट सवाल कौन सा है। अगला सवाल है कि शेर का मिसरा कि जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उसको मक्ता कहते हैं, याद रखिएगा। अब मक्ता के लफ्जी मानी अक्सर का इम्तिहान में वो पूछता है, तो याद रखिएगा मक्ता के लफ्जी मानी है कता करना। कता करना काटना के हैं, याद रखिएगा जी। तो किसी भी गज़ल या नज़म के उस आखिरी शेर को मक्ता का शेर कहते हैं, जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। इस शब के मुकद्दर में सहर ही नहीं मौसन, इस शब के मुकद्दर में सहर ही नहीं मौसन, देखा है कई बार चरागों को बुझाकर। तो ये मोहसिन नकवी साहब का शेर है, जिसमें तखल्लुस का इस्तेमाल हो रहा है। इसी तरह से एक मुद्दत से मेरी माँ सोई नहीं ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। ये भी मक्ता का शेर है, जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, तो उसको क्या नाम दिया जाता है, उसको मक्ता का नाम दिया जाता है। उसके बाद है कि ड्रामा किस ज़बान का लफ्ज़ है। ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसका मतलब है कि मूवमेंट, कोई चीज़ करके दिखाना। सो ये ड्रामा का लफ्ज़ी मतलब है। तो ये किस ज़बान का लफ्ज़ है, ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है। उसके बाद है कि दीदाए बीना का क्या मतलब है। दीदा दीद को बोलते हैं और बीना देखना से है। सो देखने वाली आँख को बोलते हैं कि ये दीदाए बीना है। जो दीदावर हैं उनको भी नज़र नहीं आता, जो देखने वाली आँख है उसको नज़र नहीं आता क्या जुल्म व सितम। तो उस हवाले से ये मुहावरा भी बोला जाता है कि जो दीदावर हैं
ان کو بھی نظر نہیں آتا. تو دیدہ بینا دیکھنے والی آنکھ کو بولتے ہیں, بصارت والی آنکھ کو بولتے ہیں. اس کے بعد ہے کہ وصل کا متضاد کیا ہے؟ وصل کا متضاد ہے ہجر. دی مؤذن نے اذان شب وصل پچھلے پہر, دی مؤذن نے اذان شب وصل پچھلے پہر, ہائے کم بخت کو کس وقت خدا یاد آیا. تو وصل کا مضاد کیا ہے؟ وصل کا مضاد یاد رکھیے گا, وہ ہجر ہوتا ہے. اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگلا سوال کون سا ہے. اگلا سوال ہے کہ مسدس حالی کا دوسرا نام کیا ہے؟ مسدس حالی, الطاف افسن حالی کی لکھی ہوئی عظیم کتاب جو ایک تصنیف ہے, اس کا دوسرا نام مد و جزر اسلام بھی ہے. اپس اینڈ ڈاؤن جسے بولیں گے, یہاں پہ اسلام کے بارے میں کہ اسلام کیسے اپ ہوا, کیسے ڈاؤن ہوا, ٹھیک ہے, اس کے عروج و زوال کی داستانیں اور مسلمانوں کے عروج و زوال کی داستانیں پوری کی پوری بتائی جا رہی ہوتی ہیں. تو یہ سوال اکثر اوقات ریپیٹڈ ہے کہ مسدس حالی کا دوسرا نام کیا ہے؟ وہ مد و جزر اسلام ہے. اس کے بعد ایک عظیم شاعر جان ایلیا کا اصل نام کیا تھا؟ سید جان اصغر ان کا اصل نام تھا, یاد رکھیے گا. اس کے بعد ہے کہ گھر سے گھر تک کس کی تصنیف ہیں؟ احمد ندیم قاسمی کی تصنیف ہیں. اور احمد ندیم قاسمی کی شعرۂ آفاق دو یا کلمات ملی نغمے کی صورت میں پاکستان کے بارے میں مختلف موضوعات کے اوپر یہ گائی جاتی ہے کہ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل کہ جسے کبھی اندیشہ زوال نہ ہو. یہاں جو پھول کھلے وہ کھلائی رہے برسوں, یہاں خزاں کو گزرنے کی مجال نہ ہو. تو یہ بھی شعرۂ آفاق کلمات کس کے لکھے ہوئے ہیں؟ احمد ندیم قاسمی صاحب کے لکھے ہوئے ہیں. اس کے بعد ہے کہ طفل مکتب ترکیب کا مفہوم کیا ہے؟ طفل مکتب اس کا مطلب ہوتا ہے نا تجربہ کار. طفل بولتے ہیں بچہ, اور مکتب جہاں پر کتاب پڑھائی جاتی ہے اسے مدرسہ کہتے ہیں یا اسکول بھی کہا جاتا ہے. تو طفل مکتب اس بندے کے لیے بولا جاتا ہے کہ جو ان ایکسپیرینسڈ ہوتا ہے, جو نا تجربہ کار ہوتا ہے, جس کو ابھی سمجھ صحیح طرح سے نہیں آئی ہوتی, تو اس کے لیے جو استعمال کیا جاتا ہے ترکیب طفل مکتب, یعنی کہ نا تجربہ کار شخص, اسے طفل مکتب کہا جاتا ہے. اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگلا سوال کون سا ہے. اگلا سوال ہے کہ رات کی رانی کی خوشبو سے کوئی یہ کہہ دے کس کی نظم کا مصرع ہے؟ یہ پروین شاکر صاحبہ کی لکھی ہوئی جو نظم ہے ان کا مصرع ہے. اور جو پروین شاکر صاحبہ فرماتی ہیں کہ اس شرط پہ کھیلوں گی پیا پیار کی بازی, اس شرط پہ کھیلوں گی پیا پیار کی بازی, جیتوں تو تجھے پاؤں ہاروں تو پیا تیری. تو پروین شاکر صاحبہ کا یہ جی نظم ہے, اس کا یہ مصرع ہے کہ رات کی رانی کی خوشبو سے کوئی یہ کہہ دے. یہ پروین شاکر صاحبہ کی نظم کا مصرع ہے. اور شعرۂ آفاق نعتیہ کلمات, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. یہ نعت کس نے لکھی ہے؟ خالد محمود نقشبندی صاحب نے یہ عظیم نعت لکھی ہے کہ جو اکثر اوقات نعتیہ کلمات یہ پڑھے جاتے ہیں اور اس کے ساتھ حمدیہ کلمات کے طور پر بھی پڑھے جاتے ہیں کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. تو یہ کس کے کلمات ہیں؟ یہ خالد محمود نقشبندی کے کلمات ہیں. اس کے بعد ہے کہ باغبان آگ دی جب آشیانے کو میرے, جن پہ تکیا تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. یہ کن کا لکھا ہوا شعر ہے؟ یہ ثاقب لکھنوی کا لکھا ہوا شعر ہے. ثاقب لکھنوی, اصل جو اردو ادب کا ماخذ مخرج منبع ہے وہ لکھنؤ سے ہی ہوا ہے. ثاقب لکھنوی لکھنؤ کے عظیم شاعر ہیں. تو ان کا لکھا ہوا شعر ہے کہ باغبان آگ دی جب آشیانے کو میرے, جن پہ تکیا تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگلا سوال کون سا ہے. اگلا سوال ہے کہ زیر زبر پیش لگانے کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ اردو میں اعراب کہتے ہیں, یاد رکھیے گا. زیر نیچے, زبر اوپر, پیش لگانا, اس عمل کو کیا کہتے ہیں؟ اعراب لگانا بولتے ہیں اردو میں. اور اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ مشہور ناول خدا کی بستی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ شوکت صدیقی صاحب ہیں. خدا کی بستی, میرے خلیفہ محل سے نکلو خدا کی بستی میں جا کے دیکھو, میرے خلیفہ محل سے نکلو خدا کی بستی میں جا کے دیکھو, غریب ماں نے سلا دیا ہے بلکتے بچوں کو پھر سے بھوکا. تو مشہور ناول خدا کی بستی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ یہ شوکت صدیقی صاحب ہیں. اس کے بعد ہے کہ سر آنکھوں پہ بٹھانا سے کیا مراد ہے؟ کہ بہت عزت افزائی کرنا. کلیاں بچھانا راہوں میں, کلیاں بچھانا ہے گلشن, ہم دل کو بچھانے والے ہیں. تو جب کسی کی عزت افزائی کی بات ہوتی ہے, جب کسی کو بہت زیادہ اکرام اور عزت سے نوازنے کی بات آتی ہے, تو اس وقت کہا جاتا ہے کہ سر آنکھوں پر بٹھانا. تو اس کے لیے مفہوم یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ عزت دینا. اس کے بعد ہے کہ کعب قوسین کا اردو میں مفہوم کیا ہے؟
اردو میں مفہوم ہے کہ بہت قریب ہونا. اب اس کا عربی میں کیا مفہوم ہے کہ حضرت ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قاب قوسین کا مقام ملا ہے. جب آپ معراج پہ گئے تھے تو اس وقت قاب قوسین کا یہ مقام ملا تھا. اور قوسین لفظی مطلب بولتے ہیں، یاد رکھیے گا، دو قوسوں کو، دو تیروں کو. تو پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ جب دو قبائل کے درمیان لڑائی کے بعد صلح ہوتی تھی تو وہ آپس میں دو تیر کمان آپس میں ایسے ملا لیتے تھے. اس کو کہتے کہ یہ قوسین ہے. اب جب دو تیر ملاتے تھے تو ان کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں رہ جاتا تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تھے تو قاب قوسین کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ اور آپ کے درمیان جیسے یہ دو تیر ہیں، یہاں پر ان کے ملنے سے پھر بھی کوئی فاصلہ رہ جاتا ہوگا، لیکن اللہ اور اس کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اتنا فاصلہ بھی نہیں تھا. تو اس حوالے سے اردو میں مفہوم کیا ہے اس کا کہ بہت ہی قریب ہو جانا، تو یہ قاب قوسین کا مفہوم ہوتا ہے. اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اگلا سوال کون سا ہے. اگلا سوال ہے کہ اینٹ، پتھر، دیوار، قواعد کی روح سے کیا ہے؟ یہ اسم جامد ہیں. اسم جامد وہ اسم ہوتا ہے کہ جو خود تو کسی اسم سے نہیں بنا ہوتا اور نہ ہی اس سے دوسرے اسم بنائے جا سکتے ہیں. اس کو اسم جامد کہا جاتا ہے. جامد جمع ہوا، رکا ہوا، زمین جنبت بجنبت، وہ رکا ہوا ہے اور اس سے کوئی بھی آگے لفظ نہیں بنائے جا سکتے. ان الفاظ کو کیا نام بولیں گے؟ یہ اسم جامد ہے. نصف صدی قواعد کی روح سے کیا ہے؟ نصف صدی، صدی بولتے ہیں 100 سال کو، یعنی 50 سال، 2-4 برس کی بات نہیں، یہ نصف صدی کا قصہ ہے. تو نصف صدی یاد رکھیے گا، یہ اسم ظرف زمان ہے جو کسی زمانے کو ظاہر کرتے ہیں، جیسا ہفتہ، مہینہ، سال، عشرہ، 2 دن، 3 دن، 2 گھنٹے، 4 گھنٹے، صبح، شام. تو یہ سارے کے سارے کیا کہلاتے ہیں؟ یاد رکھیے گا، یہ اسم ظرف زمان کہلاتے ہیں. اس کے بعد ہے کہ علامہ راشد الخیری نے خواتین کے لیے کون سا رسالہ جاری کیا تھا؟ جوہر نسواں جاری کیا تھا. اور ایک اور بات بھی یاد رکھیے گا کہ مصور غم کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا، علامہ راشد الخیری کو مصور غم بھی کہا جاتا ہے. غم کی تصویر کشی کرنے والا، کہ غم کی تصویر بیان کرنے والا. مجھے اور زندگی دے کہ ہے داستاں ادھوری، مجھے اور زندگی دے کہ ہے داستاں ادھوری، میری موت سے نہ ہوگی میرے غم کی ترجمانی. علامہ راشد الخیری کو کہا جاتا ہے مصور غم کہا جاتا ہے. شاعر شباب کسے کہا جاتا ہے؟ شاعر شباب کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا، وہ شاعر کون سے ہیں؟ جوش ملہی آبادی صاحب ہیں، وہ عظیم شاعر کہ جن کو شاعر شباب کہا جاتا ہے.